ناظرین آداب، آپ دیکھ رہے ہیں جی میڈیا۔ فضیلت ماب ڈاکٹر حضرت شیخ شاہ محمد افضل الدین جنیدی المعروف سراج بابا صاحب کو کرناٹک وقف بورڈ کی منظوری پر تولیت و سجادگی درگاہ حضرت شیخ سراج الدین جنیدی رحمۃ اللہ علیہ و درگاہ حضرت خوندمیر جنیدی رحمۃ اللہ علیہ کی موروثی تولیت و سجادگی تفویض ہونے کی مسرت میں منا کھیلی ضلع بدر خانقاہ غوثیہ الجنیدی اعجازی بندہ نوازی پر ایک عظیم الشان جلسہ تہنیت منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر سید بدر الدین شاہ قادری نے حضرت سراج بابا کو ہدیہ تبریک پیش کرنے کی سعادت حاصل کی۔ دیکھتے رہیے جی میڈیا گلبرگہ۔